अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अभी 12:01 हुआ है और आज पाकिस्तान को बने हुए एग्जैक्टली 73 ईयर्स हो चुके हैं। आज मैंने सोचा कि मैं आपसे डिस्कस करता हूँ कुछ बातें। आपको एक डिस्क्लेमर दे दूँ कि ये राय मेरी अपनी राय है और आपको इससे इख्तलाफ हो सकता है। ज़िंदगी में कभी कभी इंसान भागता रहता है और उसके पास टाइम नहीं होता कि वो सोचे कि वो कहाँ आ चुका है, यहाँ तक वो कैसे आया और इससे आगे हम कैसे जा सकते हैं। आज 14 अगस्त के दिन मैंने सोचा कि पाकिस्तान के एक रिव्यू करते हैं कि इतने सालों में हमने क्या खोया, हमने क्या पाया, यहाँ तक हम कैसे पहुँचे और ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो हमें आगे नहीं बढ़ने दे रही, और अगर हमें आगे बढ़ना है तो उसके लिए हमें क्या करना चाहिए। सबसे पहले किसी भी चीज़ को समझने से पहले ये ज़रूरी है कि हम उसका थोड़ा सा बैकग्राउंड को समझें। और आपको बैकग्राउंड समझाने के लिए मैं आपको एक बात बताता हूँ कि मैंने एक थ्योरी इन्वेंट किया है और इस थ्योरी का नाम है चीचों का मुरब्बा। जी जनाब, चीचों का मुरब्बा। अगर आप आज से 600-700 साल पीछे चले जाएं तो वो इलाका जो अभी पाकिस्तान कहलाता है, वहाँ पे बहुत से लोगों ने इन्वेड किया और जिन लोगों ने यहाँ पे अटैक किया वो मोस्टली सिल्क रोड के थ्रू आते थे। उनमें मंगोल भी थे, तर्किश लोग भी थे, अफगान कौम भी थी, इसके अलावा ब्रिटिश ने भी अटैक किया और अरब लोगों ने भी यहाँ पे अटैक किया। तो लाजमी सी बात है वो लोग आए, उन्होंने वहाँ पे पनाह गाहें बनाई, फिर जब वो वहाँ पे जंग जीत गए तो उन्होंने वहाँ पे शादियाँ की और वहाँ यहीं के होके रह गए। जब उन्होंने यहाँ पे शादियाँ की और यहाँ पे रहना शुरू कर दिया तो इट मीन्स कि उन्होंने अपना जीन्स यहाँ पे ट्रांसफ़र कर दिया। ये जीन्स वो बेसिकली डिफरेंट इलाकों से लाए थे। तो अगर अभी मैं आपको एक चैलेंज देता हूँ, आप अपना डीएनए टेस्ट करवा के देखें, आपको पता चलेगा कि आपका ओरिजिन कहाँ कहाँ पे है। और ये देख के आपको एक शॉक भी लगेगा और सरप्राइज भी होंगे कि आपके जीन्स आपको बता रहे होंगे कि आपके इंसेस्टर्स तुर्किश, अफगान, अफ्रीका और बहुत से इलाकों से आपका जीन्स मिलेगा। तो इसका मतलब ये है कि जब ये जीन्स पूरे का पूरा इस इलाके में आ गया और यहाँ के लोगों के अंदर आ गया और फिर उन्होंने शादियाँ की और इस तरह से ये जीन्स फैलता रहा, तो अब जो कौम, जो लोग यहाँ पे रहते हैं पाकिस्तान में, हमारे अंदर पूरी दुनिया का जीन्स है। इट मीन्स कि हमारे अंदर बहुत सी क्वालिटीज़ भी हैं और बहुत सी खामियां भी हैं। यही वजह है कि हम एक कौम बन के नहीं रह सकते, क्योंकि हमारे अंदर जीन्स ही इतना है। अगर हमारी आबादी 20 करोड़ है तो मैं आपको एक बात बताता चलूँ, हमारे साथ 20 करोड़ कौमें रहती हैं, हर बंदा एक कौम है। जो दूसरा बैकग्राउंड है वो ये है कि हम लोग सारे कन्वर्टेड मुस्लिम्स हैं। मुसलमान बनने से पहले हमारा ताल्लुक़ डिफरेंट मज़ाहिब से था। उसके बाद जब इस्लाम यहाँ पे आया और हम लोगों ने इस्लाम को कन्वर्ट करके मुसलमान बने, तो हम अपने अंदर बहुत से रस्म व रिवाज भी लेके आ गए। हमने इस्लाम भी अपना लिया और जो हमारे आबाओ अजदाद जो एक रस्म व रिवाज लेके चल रहे थे, जो कल्चर्स लेके चल रहे थे, जो ट्रेडिशनल्स लेके चल रहे थे, हमने उन सब को भी अडॉप्ट कर लिया। तो अब हमने दो चीज़ें ले ली, हमने इस्लाम की भी सारी चीज़ें ले ली और हमने अपने सारे के सारे रस्म व रिवाज भी ले लिए। अब हम इन दोनों को यूज़ करके एक मुसलमान बन गए। और जो तीसरा फैक्टर था वो था ब्रिटिश। जब ब्रिटिश आए तो उन्होंने सोचा कि यहाँ पे रूल करने का सिर्फ और सिर्फ एक तरीका है, वो है डिवाइड एंड कंकर। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने आपको डिवाइड कर दिया क्लासेस में। उन्होंने एक अपर क्लास बना दी, लोअर क्लास बना दी, उन्होंने आपको फ़िरक़ों में डिवाइड कर दिया। अगर आप आज से 200 साल पीछे जाएं तो आपको पता चलेगा कि बहुत से फ़िरक़े उस वक्त एग्जिस्ट ही नहीं करते थे। ये तब आए जब ब्रिटिश ने यहाँ पे हुकूमत करना स्टार्ट की, क्योंकि वो चाहते थे कि अगर उनको रूल करना है तो हम सबको डिवाइड करके रखना है। फिर उन्होंने हमें इतना डिवाइड किया कि हम दड़ों में बट गए, हम बरादरियों में बट गए। तो अगर आप इसको एनालाइज करें तो आपको पता चलेगा कि हमारे अंदर नंबर 1 पूरी दुनिया का जीन्स है, नंबर 2 हम एक कन्वर्टेड मुस्लिम्स हैं, जिसकी वजह से हम अपने साथ बहुत सी रस्म व रिवाज भी ले आए हैं। जैसे ये रस्म व रिवाज आपने मेहंदी के फंक्शंस पे देखे होंगे। नंबर 3, जब ब्रिटिश आए उन्होंने डिवाइड एंड कंकर किया। अब ये बैकग्राउंड है हमारा। तो मेरी थ्योरी के मुताबिक हम एक चीचों का मुरब्बा है, हम एक कौम नहीं है, हम एक हजूम है। और इसी वजह से आप देखें हम एक चीज़ फॉलो नहीं कर सकते,
آپ اپنے آپ سے یہ کویشچن کریں کہ ہم ایز اے قوم پوری کس چیز پہ متفق ہیں. کرکٹ کے علاوہ کوئی اور چیز آپ کو نظر نہیں آئے گی. تو بیک گراؤنڈ سمجھانے کا مقصد یہ تھا کہ آپ کو تھوڑا سا آئیڈیا ہو جائے کہ ہمارا اوریجن کیا تھا اور ہم کہاں سے آئے تھے. اب ہم نیکسٹ فیز کی طرف چلتے ہیں. نیکسٹ فیز ہم بات کرتے ہیں پاکستان کی. تو پاکستان کا جب بھی آپ ذکر کرتے ہیں تو 2 چیزیں آپ کے ذہن میں آنی چاہیے کہ ہم نے کیوں بنایا, ہم نے کیسے بنایا. تو دوستو بیسکلی یہ ایک 2 نیشن تھیوری تھی. ہم یہ ریئلائز کر چکے تھے کہ ہمیں ایک ایسی زمین چاہیے جہاں پہ ہم آزادی کے ساتھ رہ سکیں, اور ہم ایک 2 قومیں ہیں, ہم ایک قوم میں نہیں ہیں. مسلمان علیحدہ ہیں اور ہندو علیحدہ ہیں. اس کی وجہ سے ہم نے پاکستان کی بنیاد رکھی. اور جہاں تک اس کو بنانے کی بات ہے تو اس کو بنانے کے لیے ہم نے بہت زیادہ قربانیاں دی ہیں, بہت زیادہ سٹرگل کی ہے. ایک خون کا دریا ہے جس کو کراس کیا ہے. اس کے بعد ہمیں اپنا وطن پاکستان ملا ہے. ہمیں اس کی اتنی قدر نہیں ہے کیونکہ اس کو اپنی آنکھوں سے بنتے ہوئے نہیں دیکھا, لیکن ہمارے پاس احساس ضرور ہے. دوستو بات کرتے ہیں جنریشنز کی. پاکستان کو بنے 73 ایئرز ہو چکے ہیں اور اس دوران یہ ہماری 4th جنریشن ہے. تو ہم ذرا سا ریکیپ کرتے ہیں کہ ہماری جنریشنز کہاں پہ تھی اور کس جنریشن نے کیا کیا کیا. تو ہماری سب سے پہلی جنریشن, جس کو میں جنریشن نمبر 1 کہتا ہوں, اس نے پاکستان بنایا. جب اس نے پاکستان بنایا تو وہ ایک ایسی جنریشن تھی جنہوں نے لمیٹڈ ریسورسز کے اندر جینا سیکھا, جنہوں نے بہت زیادہ سٹرگل کی, اور وہ ایک صدمے میں بھی رہے کیونکہ انہوں نے اپنے پیاروں کو اپنی آنکھوں سے بچھڑتے ہوئے دیکھا ہے. ان لوگوں کو پاکستان کی ویلیو کی صحیح قدر تھی. پھر آتی ہے ہماری 2nd جنریشن. یہ وہ جنریشنز ہے جو کہ 1970 اور 1960 سے 90 سے آنورڈ جو کہ پیدا ہوئی. اس جنریشن نے بہت کچھ انہیریٹ کیا اپنی فرسٹ جنریشن کے ساتھ, لیکن اس وقت پاکستان بھی تھوڑی ترقی کر رہا تھا. تو اس میں بھی 2 مین ڈویژنز تھیں, لبرلز تھے اور ایک ریلیجیس تھے. یہ 2 بہت سٹرونگ طبقے تھے. اس جنریشن کے ٹائم میں ٹیکنالوجی اتنی زیادہ ایڈوانس نہیں تھی, تو بیسکلی انہوں نے بہت سی چیزیں انہیریٹ کی تھی. ان کا وہی کلچر تھا, وہی رہنا سہنا, ایک دوسرے سے ملنا جلنا بہت زیادہ تھا. اور یہ وہی والی جنریشن ہے جو آج پاکستان کے بالکل ٹاپ پہ ہے, اور پاکستان کے ساری ٹاپ پوزیشنز کے اوپر یہ لوگ بیٹھے ہیں. تو جناب اس کے بعد آتی ہے 3rd جنریشن, جس سے میرا بھی تعلق ہے. اب یہ والی جنریشن تھوڑی سی ڈیفرنٹ تھی پرانی جنریشن کے ساتھ, کیونکہ جب یہ جنریشن آئی تو ٹیکنالوجی چینج ہو رہی تھی. اس جنریشن کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ برج جنریشن ہے. اس نے پرانا دور بھی دیکھا ہے, اس نے نیا دور بھی دیکھا ہے. اس جنریشن کی خوبی یہ ہے کہ یہ جنریشن بہت زیادہ انرجیٹک تھی اور یہ کچھ کرنا چاہتی تھی اپنے ملک کے لیے. 3rd جنریشن اور باقی جنریشنز کا آپس میں بہت زیادہ گیپ تھا. یہ لوگ بہت زیادہ انرجیٹک تھے اور کچھ کرنا چاہتے تھے اپنے ملک کے لیے, لیکن اس گیپ کی وجہ سے باقی جنریشنز نے اس جنریشنز کو صحیح طرح سے سمجھا نہیں, جس کی وجہ سے یہ لوگ بہت فرسٹریٹ ہوئے. اور بہت سے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے یہ ملک چھوڑ دیا اور وہ لوگ باہر چلے گئے. تو اس کے بعد آتی ہے 4th جنریشن. یہ وہ والی جنریشنز ہے جو 2000 کے بعد پیدا ہوئی. اب یہ والی جنریشن کی ایک کوالٹی ہے. اس کوالٹی یہ ہے کہ یہ جنریشن بہت زیادہ شارٹ ٹیمپرڈ ہے. یہ لوگ فوکس نہیں کر پاتے چیزوں کے اوپر, اور یہ بہت زیادہ چینج کو اڈاپٹ کرتے ہیں. اگر آپ ریلیٹ کریں باقی کنٹریز کی جنریشنز کے ساتھ تو آلموسٹ یہ لوگ ایگزیکٹلی سیم ہیں, کیونکہ ٹیکنالوجی اتنی زیادہ اویلیبل ہے اور اتنے زیادہ پلیٹ فارمز اویلیبل ہیں, اتنے زیادہ کمیونیکیشن کے ٹولز اویلیبل ہیں کہ اس نے اور باقی ملکوں اس جنریشن میں اور باقی ملکوں کی جنریشنز میں کوئی اتنا خاص ڈفرینس نہیں ہے. اب یہ 3rd جنریشن کی ذمہ داری ہے کہ وہ لوگ 4th جنریشن کو انڈرسٹینڈ کریں, اور وہ غلطیاں جو کہ 2nd اور 1st جنریشنز نے ان کے ساتھ کی تھیں وہ جو غلطیاں ان کے ساتھ ریپیٹ نہ کریں. یہ لوگ بہت زیادہ چینج ہے. یہ لوگ لمبے لمبے لیکچرز نہیں سن سکتے, یہ لوگ آپ کی بات پہ فوکس نہیں کر پاتے, یہ لوگ ان لوگوں کو لٹریچرس کے ساتھ کوئی انٹرسٹ نہیں ہے. یہ لوگ جو کام کرنا چاہتے ہیں بہت کوئک کرنا چاہتے ہیں, اور یہ لوگ موسٹلی آن لائن ٹولز اور آن لائن پلیٹ فارمز کو بہت زیادہ یوز کرتے ہیں اور ٹیکنالوجی کے ساتھ بہت زیادہ ان ہیں. اور ایک غلطی جو کہ ساری کی ساری جنریشنز کرتی آئی ہیں وہ یہ ہے کہ ایک جنریشنز نے ہمیشہ اپنے خواب دوسری جنریشن کو ٹرانسفر کیے, دوسری نے اپنے خواب تیسری کو ٹرانسفر کیے, تیسری نے اب کوشش کری ہے چوتھی کو ٹرانسفر کریں. تو خدا کے لیے یہ کام مت کریں, کیونکہ جو کام آپ خود نہیں کر پائے
آپ کیوں چاہتے ہیں کہ وہی کام آپ کے بچے کریں؟ اگر آپ ڈاکٹر نہیں بن پائے تو لازمی نہیں ہے کہ آپ کا بچہ ڈاکٹر بنے. اگر آپ انجینئر نہیں بن پائے لازمی نہیں ہے آپ کا بچہ انجینئر بنے. تو پلیز اپنے خواب دوسرے اپنے بچوں کو ٹرانسفر نہ کریں. ان کو ان کے خوابوں کے ساتھ بڑا کریں. جو وہ لوگ کرنا چاہتے ہیں ان کو انکریج کریں کہ وہ چیزیں وہ کریں، نہ کہ اپنے خواب ان کو ٹرانسفر کریں. یہ وہ غلطی ہے جو کہ باقی جنریشنز کرتی آئی ہیں.